خبر نیوز سب سے پہلے سب سے تیز آپ کو بتاتے چلیں پاکستان مسلم لیگ نون لیبر ونگ لاہور نے اپنی مدد آپ کے تحت اندرون لاہور میں کرونا کے خلاف سپرے کیا۔ اس موقع پر جنرل سیکرٹری لیبر ونگ لاہور ثاقب لطیف، ایوب بھٹا، ملک کاشف، شعیب گوری اور دیگر مسلم لیگ نون کے کارکنان موجود تھے۔ یو سی 34 میں مسلم لیگ نون لیبر ونگ لاہور کی طرف سے یہاں پہ سپرے کا اہتمام کیا۔ ہمارے ساتھ یہاں پہ مسلم لیگ نون کے بڑے زبردست ورکر اور بڑے زبردست ساتھی ہمارے مسلم لیگ کی جان ہے جناب ایوب بھٹا صاحب، یہ آج آئے ہوئے تھے۔ انہوں نے آج آ کے لاہور اندرون شہر کی یو سی 34 میں کٹرا کوچا گئیاں، کٹرا نیم والا، کٹرا کوچا کوٹھی دارہ اور اس کے علاوہ بازار تزابیاں، کٹرا باشی، ان محلوں میں یہاں پہ ڈور ٹو ڈور جا کے سپرے کروایا اور سپرے کروا کے تو اب اس وقت یہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ہم ان کے بے حد مشکور ہیں، ہم ان کا شکریہ ادا کریں گے کہ یہ جو کرونا کی وبا جو پھیلی ہوئی ہے اللہ پاک اس سے ہمیں نجات دلائے، اور ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ جلد از جلد جو ہے وہ جو معاملات لوگوں کے جو رکے ہوئے تھے، کاروبار اس وقت بند ہیں، وہ دوبارہ شروع ہوں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں اس آفت سے بچائے۔ تو میں بڑا ان کے بے حد مشکور ہوں۔ آپ دیکھ لیں اس وقت بھی ہم نے فاصلہ رکھا ہوا ہے، جو ایک طریقہ کار ہے ہم اس طریقہ کار کو اڈھاپ کر کے تو یہ ساری چیزیں کر رہے ہیں۔ میرے ساتھ یہاں پہ ملک کاشف صاحب ہمارے کونسلر ہیں، وہ بھی موجود ہیں، شعیب غوری صاحب ہیں، ہمارے علاقے کے بڑے بڑے زبردست ہمارے ساتھی ہیں۔ ہم بہت بے حد مشکور ہیں جناب بھٹا صاحب کے، ان کی مہربانی ہے کہ وہ ہماری کال کے اوپر ہمارے علاقے میں آئے اور انہوں نے ڈور ٹو ڈور جا کے لوگوں کے گھروں میں سپرے کیا تاکہ اس موذی جو مرض ہے اس سے نجات مل سکے، اور ہم ان کا بے حد شکریہ ادا کرتے ہیں۔ جب تک ہمارے پاس ایسے ورکر موجود ہیں انشاءاللہ یہ کام چلتے رہے۔ السلام علیکم سر، وی آر ویری پراؤڈ ٹو بی پارٹ آف PMLN۔ میں ایوب بھٹا وساما ہوں، مسلم لیگ نون کا کارکن۔ ہم نے جو آغاز سپرے کا کیا ہے یہ نواز شباز ٹائیگر فورس کے حوالے سے ہے۔ ایس ٹائم ہم لیبر کے جو جنرل سیکرٹری لاہور ہیں ان کے پاس ہیں، ثاقب صاحب، تیر صاحب، یہ ملک صاحب ہمارے ساتھ ہیں،